ہم چاہیں گے اس موضوع کے حوالے سے بات کرنا کہ اس موضوع کی کیا اہمیت ہے، اس علم کی کیا اہمیت اور فضیلت ہے۔ بھائیوں، علوم مختلف طرح کے ہوتے ہیں، دین کے بھی ہیں، دنیا کے بھی ہیں، اور دینی شرعی علوم جو ہیں ان کے اندر بھی تفاوت یا ان کے اندر بھی فرق ہوتا ہے، اگرچہ دین کے شرعی علوم ہی کیوں نہ ہوں، لیکن وہ بھی سبھی ایک ہی درجے کے، ایک ہی کیٹیگری کے نہیں ہوتے، اس کے اندر بھی فرق ہوتا ہے۔ یعنی فرض کرو کہ ہم فقہ کا ہمارے سبجیکٹ ہوگا، کیا یہ فقہ اور یہ توحید، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دونوں برابر ہیں؟ ہاں، فقہ کوئی شک نہیں کہ بہت اہم ہے، کہ جس سے ہم کو اللہ کی عبادت کس طرح کرنا ہے ہمیں وہ سمجھ آئے گی، دلیلوں کو پتہ چلے گا، بہت ایک ضروری چیز ہے جس کو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے، اور ہماری دین پر چلنے کے لیے اہم ترین اس کی ضرورت ہے۔ لیکن توحید کیا ہے، یا عقیدے کا یہ موضوع کس سے متعلق ہے؟ ہم نے سابقہ درس میں اس کا تعارف کروایا تھا کہ توحید اور عقیدہ، کہ جس کا تعلق ایمانیات سے، یعنی جن چیزوں پر ایمان لانا، اللہ کی ذات، اللہ کے رسول، اللہ کے فرشتے، آخرت کا دن، قیامت کا دن، اور غیبی چیزیں، ایسی چیزوں پر ایمان لانے کا، اس کا تعلق کس سے ہے؟ عقیدہ اور توحید سے، عقیدے کے ساتھ اس کا متعلق ہے۔ لیکن توحید کا لفظ بذاتِ خود جو ہے وہ ایک الگ، اس کا معنی ہم بتاتے ہیں انشاءاللہ اس کا۔ تو کہنے کا مقصد یہ، اس کا جو یہ سبجیکٹ جو ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ ایمانیات سے ہے، یا دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہیے کہ اس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے۔ توحید یہ وہ موضوع ہے کہ جس کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ ہے، یہ وہ علم ہے کہ جس میں اللہ کی ذات کی پہچان ہوتی ہے۔ اس لیے مشرکین مکہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا کہ اپنے رب کا تعارف کراؤ، اپنے رب کا تعارف کراؤ، اپنے رب کا نسب بتاؤ، تو اللہ نے کیا کیا؟ سورۃ اخلاص نازل کی۔ سورۃ اخلاص نازل کی، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، سورۃ کے آخر تک، جس میں اللہ نے اپنا تعارف کروایا، اور یہ سورۃ التوحید ہے۔ تو توحید کا تعلق جو ہے کس سے ہے؟ اللہ کے تعارف سے، اللہ کی ذات سے۔ تو ہم بات کر رہے تھے اس علم کی فضیلت کے بارے میں، کہ فقہ بھی بہت اہم چیز ہے، بہت ہم اس کی ضرورت ہے، لیکن توحید جو ہے اس سے کہیں زیادہ فضیلت والی، کس لحاظ سے ہے؟ کہ یہ وہ علم ہے کہ جس میں اللہ کی پہچان ہوتی ہے، اللہ کا تعارف ہوتا ہے، اللہ کی صفات، اللہ کے عظمتیں، اللہ کے ان چیزوں کا بیان ہوتا ہے، اور اللہ کے کیا حقوق ہیں، ان کو ہم نے کس طرح ادا کرنا ہے، اور کون سی وہ چیزیں ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے، یعنی کہ حق کو ادا کرنے میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہیں شرک کی شکل میں۔ تو توحید کا تعلق اس موضوع کے ساتھ ہے۔ تو اسی لحاظ سے اس علم کی فضیلت کا بھی ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ وہ علم کہ جس میں رب العالمین کی ذات کا تعارف ہو، اس سے بڑھ کر کوئی کائنات میں علم ہو سکتا ہے؟ کوئی شک نہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی علم نہیں۔ قرآن کریم پورا کا پورا اللہ کا کلام ہے، شروع سے لے کر آخر تک پورا قرآن اللہ کا کلام ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں اس میں چند صورتیں بعض اوقات یا چند آیتیں، ان کی فضیلت پورے قرآن کے برابر ہوتی ہے، یا پورے قرآن کے تہائی حصے کے برابر ہوتی ہے اس طرح سے، یا قرآن کی افضل ترین وہ چیز سمجھی جاتی ہے، جس طرح کہ سورۃ فاتحہ ہے، سات آیتوں کی یہ چھوٹی سی سورت جو آدھے صفحے کی بھی نہیں ہے، قرآن کریم کی افضل ترین سورت ہے۔ سورۃ اخلاص دو لائنوں کی یہ سورت، چند الفاظ کی، کہ جو قرآن کے تہائی حصے کے برابر ہے۔ اب یہ فضیلت کہاں سے آئی، اس فضیلت کی وجہ کیا ہے؟ یعنی سورۃ اخلاص کی جو چند الفاظ کی یہ سورت ہے، اس کی فضیلت کی وجہ کیا ہے؟ آخر باقی قرآن بھی تو اللہ کا کلام ہے، سورۃ بقرہ ڈھائی پارے کے قریب، وہ بھی اللہ کا کلام ہے۔ یہ دو لائنوں کی سورت سورۃ بقرہ سے بہتر کیسے ہوگی؟ کس لیے؟ کہ اس میں توحید ہے۔ تو ہمیں اس بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ علم جس کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ ہے، جس میں اللہ کی پہچان ہوتی ہے، کوئی شک نہیں اس سے بہتر کوئی علم نہیں ہے۔ اور یہ بات عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اگر پتہ چلتا ہے کہ یہ علم اس قدر فضیلت کا حامل ہے،
تو ہمیں ضرورت ہے اس علم پر اسی قدر توجہ دینے کی اور اس علم کو اسی قدر سیکھنے کی اور سیکھنے کے بعد اس پر عمل پیرا ہونے کی، کیونکہ عقیدے کا موضوع، توحید کا موضوع جس قدر یہ اہم ہے اسی قدر ہمارے لوگ جو ہیں اس میں لاپرواہی کا شکار ہیں۔ نماز پڑھنے والے پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، لیکن نمازیوں روزے داروں کے اندر بے شمار وہ لوگ جو شرک میں مبتلا ہوتے ہیں، توحید نہیں ان کا پتہ ہوتا۔ کہنے کا مقصد، ہمیں ضرورت ہے اس توحید کو، اس علم کو جاننے کی، اس کی فضیلت کے اعتبار سے بھی اور اس کی اہمیت کے اعتبار سے بھی۔ اہمیت اس کی کیا ہے؟ ہم ابھی فقہ کی بات کر رہے تھے، فقہ بہت ضروری ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے نماز کیسے پڑھنا ہے، آپ نے وضو کیسے کرنا ہے، آپ نے زکوٰۃ کتنی کس کو دینی ہے، سمجھے نا؟ آپ کو اس بات کا علم ہو، یہ کہاں اس کا تعلق فقہ سے ہے۔ لیکن فرض کرو ایک آدمی نے نماز میں غلطی کر لی، وضو میں اسے غلطی ہو گئی، زکوٰۃ صحیح حقدار کو نہ دے سکا، یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ کے ہاں قابل معافی ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی معافی ہو سکتی ہے۔ لیکن عقیدہ توحید کے اندر معمولی قسم کی غلطی بھی اس کی گنجائش نہیں ہے، حتیٰ کہ اور تو اور اس میں لاعلمی کے ساتھ بھی اگر کوئی آدمی کام کر بیٹھے عقیدے کے اندر، اس کی بھی گنجائش نہیں ہے۔ آپ وہ حدیث اکثر سنتے پڑھتے رہتے ہیں کہ آدمی ایک آپ نے ایک آدمی کے آدمی کڑا دیکھا، پوچھا کیوں پہنا ہے، اس نے کہا کہ بیماری کی وجہ سے پہنا ہے۔ اب یہ کوئی کافر مشرک نہیں تھا، اللہ کے نبی کا صحابی ہے، اس نے کہیں سے سنا، جس طرح کہ ہمارے لوگ بھی سنتے ہیں بھئی یہ چیز کر لو تمہاری بیماری دور ہو جائے گی، اس بیچارے نے بھی ایسے کر لیا کہ کڑا پہن لیا۔ تو آپ نے فرمایا کہ اس کڑے کو اتار دو، یہ کڑا تمہاری بیماری کو بڑھائے گا، کم نہیں کرے گا، اور اگر یہ کڑا تم پہنے ہوئے مر گئے تو اللہ کے ہاں تیری کامیابی فلاح نہیں ہوگی۔ اب حدیث سے ظاہر معلوم ہوتا ہے کہ اس آدمی کو اس چیز کا پتہ نہیں تھا کہ کڑا پہننا کوئی گناہ ہے، کوئی شرک ہے، ناجائز ہے، اس نے اس لاعلمی میں اس کو پہن لیا۔ لیکن پھر بھی آپ نے کیا فرمایا کہ اگر تو اس کو پہنے ہوئے مر گیا تو اللہ کے ہاں تیری کوئی فلاح کامیابی نہیں ہوگی۔ اس سے ہمیں کیا اندازہ ہوتا ہے؟ علماء نے اس حدیث سے ایک حکم اخذ کیا، وہ کیا اخذ کیا ہے؟ کہ عقیدہ توحید کے موضوع پر جہالت عذر نہیں ہے۔ بات سمجھے نہیں سمجھے؟ آدمی کا کسی چیز سے لاعلم ہونا، جاہل ہونا بعض اوقات عذر ہوتا ہے۔ ایک آدمی، اس کو پتہ نہیں کہ ابھی نیا نیا مسلمان ہوا ہے، اس کو نہیں پتہ کہ شراب حرام ہے، اس نے شراب پی لی، تو کیا ہم اس کو سزا دیں گے؟ یہ اس پر حد نہیں قائم ہوگی، کیونکہ اس کو پتہ نہیں تھا، اس کو علم نہیں تھا۔ تو دین کے بہت سے مسائل میں لاعلمی جو ہے کسی چیز سے، وہ بعض اوقات عذر ہوتی ہے۔ عذر کا معنی یعنی اسے پکڑنی ہوگی۔ ہم بعض اوقات ہم یہ ہے کہ اس کو کام کرنے کا کہیں بھی، یہ تم نے جو تمہاری عبادت ہے غلط تھی، دوبارہ اس کو کرو، لیکن اس کی پکڑ نہیں کریں گے، اس کی گرفت نہیں ہوگی۔ لیکن عقیدہ توحید کے موضوع پر علماء نے یہاں سے کیا اخذ کیا ہے؟ اس حدیث سے جو ابھی آپ کو ذکر کی ہے کہ اس میں لاعلمی جہالت بھی عذر نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی جہالت کی بنیاد پر بھی کوئی ایسا کام کر لے جو شرک کا کام ہے، تب بھی اس کی معافی نہیں ہے، تب بھی اس کی معافی نہیں ہے۔ اور خاص طور پر اگر وہ ایسے ماحول معاشرے میں رہتا ہو جہاں وہ معلوم کر سکتا ہو کہ یہ چیز کیسی ہے۔ تو اس سے ہمیں عقیدے کے، توحید کے موضوع کا حساس پہلو، اس کا اندازہ ہوتا ہے کہ کس قدر یہ حساس چیز ہے، نازک چیز ہے، کہ جس کا ہمیں صرف پڑھنا سیکھنا نہیں بلکہ اس کو گہرائی سے جاننا اور اس پر پوری طرح عمل پیرا ہونا اس کی ضرورت ہے۔ تو یہ ہے توحید اور عقیدے کا موضوع جس کو ہم انشاءاللہ شروع کر رہے ہیں۔ تو اس میں ہم شروع سے یہاں سے دیکھیے، کتاب کھولی آپ، شروع سے ہی کتاب کے پہلے صفحات سے جہاں پر تعالوا الى کلمۃ سواء، اگرچہ صفحے کا نمبر یہاں پر نہیں دیا ہوا میرے خیال، تو یہیں سے شروع کرتے ہیں کیونکہ بہت اچھی عبارتیں ہیں، بہت اچھی چیزیں ہیں جن کو ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ وصحبہ ومن سار علی نهجہ الی یوم الدین۔ کتاب کا آغاز کرتے ہیں،
تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم، اے دنیا کے لوگوں آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو تمہارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. اے اسرائیل کے بیٹو، تمہارا ایمان ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے تھے، اور یہ بھی تسلیم کرتے ہو کہ انہیں موت آئی؟ کبھی تم نے غور کیا ہے کہ اللہ کی ذات حیو اور قیوم ہے، اور اس کے بیٹے میں بھی یہ صفات ہونی چاہیے ہیں؟ تو پھر حضرت عزیر علیہ السلام کو موت کیوں آئی؟ جسے موت آئے وہ اللہ کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں پر کیلانی صاحب جو ہیں، محمد اقبال کیلانی جو اس کتاب کے مصنف ہیں، ہمارے ماشاءاللہ بہترین دوست ہیں، اور ان کی بہت بڑی خدمات ہیں دین کے علم کے، علم کی خدمت کے حوالے سے، اور خصوصاً آج کے اس دور میں علم کو اس سادہ انداز سے لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی یہ خدمت شاید اس قدر، اس بہتر انداز سے کسی اور نے نہ کی ہو. اگرچہ چھوٹی موٹی انسان کی غلطیاں رہتی ہیں، وہ کوئی بات بڑی بات نہیں ہے. تو اس میں وہ پہلے مخاطب ہوتے ہیں مختلف طرح کے جو دنیا کے اندر مذاہب اور دین ہیں ان کو. تو اسرائیل کے بیٹو، بنی اسرائیل کون ہیں؟ یہودی. یہودیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ. سورۃ توبہ 10 پارے میں اللہ فرماتے ہیں کہ یہودی کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے. عزیر علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، ان بدبختوں نے اس کو اللہ کا بیٹا بنا دیا. اس کے بارے میں کہتے ہیں یہودیوں کو مخاطب کر کے، تم اگر کہتے ہو کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہو یہ تسلیم کرتے ہو کہ انہیں موت آئی، تو اللہ تعالیٰ جو حی قیوم ذات ہے، کیسے ممکن ہے کہ اس کے بیٹے کو موت آ جائے؟ کس لیے؟ کیونکہ جو باپ کی صلاحیتیں، خاصیتیں اس کے اندر ہوتی ہیں، بیٹے کے اندر بھی وہی چیزیں ہوتی ہیں. سمجھے نا؟ اگر باپ کو موت نہیں آتی تو بیٹے کو موت نہیں آنا چاہیے. اگر باپ کوئی چیز کرتا ہے، یعنی کہ جو اس کی زندگی کی فطری چیزیں ہیں، تو بیٹا بھی وہی چیزیں کرے گا. تو اس لیے اگر عزیر علیہ السلام کو موت آ گئی تو اس کا معنی کہ وہ اللہ کا بیٹا نہیں ہے. یعنی ایک ان کو دعوت فکر ہے کہ اس بات پر سوچ فکر نہیں کی تم نے کبھی کہ جس عزیر کو تم اللہ کا بیٹا بناتے ہو وہ تو فوت ہو گئے، اور تم اس بات کا اعتراف کرتے ہو، تو پھر یعنی کہ کیسے اللہ کا بیٹا فوت ہو سکتا ہے؟ اس چیز کو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے حواریوں، تمہارا ایمان ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہ بھی تسلیم کرتے ہو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلح دیے گئے ہیں؟ کبھی تم نے غور کیا کہ اللہ تو زبردست قوت والا اور ہر ایک پر غالب ہے، پھر اس کا بیٹا اتنا کمزور اور بے بس کیوں تھا کہ سولی پر چڑھا دیا گیا؟ جو سولی پر چڑھا دیا گیا وہ اللہ کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ عیسیٰ ابن مریم کے حواریوں، پہلی بات تو ہم حواریوں کے لفظ پر کہیں گے، عیسیٰ علیہ السلام کے حواری صرف وہ تھے جو ان کے ساتھ تھے، اور وہ سچے مومن تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ تھا بھی نہیں جو بعد کے عیسائیوں کا ہوا. اس لیے ہم کہیں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے کا دعویٰ کرنے والوں، یہاں پر صحیح لفظ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں یا ان کے ماننے کا دعویٰ کرنے والوں، کیونکہ حواری صرف وہ لوگ تھے جن کی تعداد 12 کے قریب آتی ہے، کہ جو ان پر سچے خالص مسلمان ایمان لانے والے تھے اور توحید پرست تھے. تو عیسائیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے، اور ان کو سولی بھی چڑھایا گیا. کیوں سولی چڑھایا گیا؟ ان کے گمراہ کن عقیدے فلسفے کے مطابق اللہ نے اپنے بیٹے کو بھیجا، جب دیکھا کہ لوگ گناہوں میں ڈوب گئے ہیں، بہت گناہ کر لیے ہیں، تو گناہوں سے ان کو کفارے کے طور پر کیا کیا؟ اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ وہ سولی چڑھ کے لوگوں کے گناہ سر پر لے کر آ جائے. یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ کہاں کا فلسفہ ہے کہ جہانوں کے رب کو یہ کام کرنے کی ضرورت ہے؟ تو یعنی ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ اللہ کا بیٹا تھا، جبکہ اللہ تعالیٰ زبردست قوت والا ہے، تو کیسے اللہ کا بیٹا جو ہے اس کو سولی دی جا سکتی ہے، اس کو یہ سزا دی جا سکتی ہے؟ تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا نہیں تھا. اے ہندو مت کے پیروکاروں، تمہارا ایمان ہے کہ دنیا میں 33 کروڑ بھگوان ہیں، ہر آدمی اپنا بھگوان الگ رکھتا ہے، گویا ہر آدمی کا اپنا بھگوان ہے جو اس کی حاجتیں اور مرادیں پوری کرنے پر قادر ہے، جبکہ باقی 33 کروڑ 99 لاکھ باقی 32 کروڑ 99 لاکھ 99,999 بھگوان اس کے ضرورتیں پوری کرنے سے عاجز ہیں. کبھی تم نے غور کیا کہ اگر 32 کروڑ 99 لاکھ 99,999 بھگوان عاجز اور بے بس ہیں، تو پھر انہیں
انہی میں سے ایک بھگوان حاجتیں اور مرادیں پوری کرنے پر کیسے قادر ہو سکتا ہے؟ ہندوؤں کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے, وہ کہتے ہیں کہ 33 کروڑ ان کے رب ہے. 33 کروڑ کہاں سے آئے؟ ان کے ہاں ہر وہ چیز جس کو بڑی سمجھتے ہیں, جس سے ان کو کوئی ڈر خوف ہوتا ہے, اس کے سامنے گر پڑتے ہیں. جس سے ان کو کوئی حاجت اپنی ضرورت پوری ہوتی محسوس ہو, اس کو اپنا بھگوان اپنا رب سمجھ لیتے ہیں. اس لحاظ سے ان کے ان کا ایک یعنی کہ گمراہ کن فلسفہ. لیکن ان کے ہاں یہ ہے کہ ہر آدمی کا ایک الگ بھگوان ہے جو اس کی ضرورتیں پوری کرتا ہے. اس کا معنی باقی جو 32 کروڑ سے زیادہ جنہوں نے ذکر کیا سارے نمبر, اس کی ضرورتیں پوری نہیں کر سکتے, عاجز ہیں. اگر اتنے سارے عاجز ہیں تو ایک کیسے قادر ہو گیا؟ یعنی یہ انسان کی عقل کو مخاطب کیا جاتا ہے. اور یہ چیزیں ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھائی ذرا اچھے طریقے سے ان کو پڑھیں. کسی ہندو کو دعوت دیتے ہوئے, کسی عیسائی یہودی کو دعوت دیتے ہوئے, بھی تمہارا یہ عقیدہ ہے, اپنے عقیدے پر کبھی تم نے غور کیا ہے کہ یہ عقیدہ, یہ چیز, اس کی کوئی بنیاد ہے؟ عقلی طور پر بھی اس کو آدمی ماننے کے لیے تیار ہو سکتا ہے؟ اے بدھ مت کے ماننے والو, تمہارا ایمان ہے کہ گوتم بدھ عالمگیر سچائی کی تلاش میں برسا برس میدانوں, جنگلوں اور صحراؤں میں پھرتا رہا؟ کبھی تم نے غور کیا کہ جو شخص خود ایک عالمگیر سچائی کی تلاش میں طویل مدت تک سرگردہ رہا, وہ خود عالمگیر سچائی کیسے بن سکتا ہے؟ اگر کوئی لفظ سمجھ نہ آئے تو بتا دیا کرے. سرگردہ کا لفظ سمجھتے ہیں؟ کوشش میں رہا, یعنی تلاش کرتا رہا, تلاش میں رہا. تو ہن بدھ مت جانتے ہیں کون ہے؟ بدھسٹ جو ہیں, یہ جو تقریباً یہ کہہ لیجئے کہ نیپال کے, بلکہ جاپان وغیرہ کے یہ لوگ جو ہیں بدھسٹ. تو ان کا یعنی گوتم بدھ ان کا جو جس کی پوجا کرتے ہیں, تو اس کے بارے میں کہ وہ عالمگیر سچائی کی تلاش میں پوری زندگی رہا. تو پھر وہ عالمگیر سچائی خود کیسے بن گیا, کہ یعنی خود کو کیسے رب بن گیا؟ عالمگیر سچائی کا معنی کہ وہ خود رب بن گیا, کیسے ہو سکتا ہے جو خود اس کی تلاش میں ہو؟ اور ہمیں یہ بات ایک اور چیز یاد دلاتی ہے, یہ صرف بدھ متوں کے ان کے ہاں نہیں, ہمارے مسلمانوں کے ہاں بھی ہے. ہمارے مسلمانوں کے اندر بھی ایسے گمراہ کن لوگ ہیں جو کیا کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں کہ وہ اللہ اللہ کرتا کرتا خود ہی اللہ بن گیا, خود ہی اللہ بن گیا. آپ کو قوالیوں شوالیوں میں اس طرح کی چیزیں سننے میں ملے گی. تو یہ عقیدہ کہاں سے آیا ہے آپ کو یہاں سے پتہ چل رہا ہے؟ تو اس عقیدے کا وہ کہاں سے ایشو ہو رہا ہے؟ یہ ہندوؤں سے, بدھ متوں سے, وہاں سے آ رہا ہے. اور یہ بدبختی خاص طور پر ہمارے ملکوں میں, خاص طور پر ہمارے جو یعنی کہ گمراہ کلو ان کی, خاص ان کے لیے کہ جو اپنے عقیدے جو ہیں کہیں ہندوؤں سے سیکھ رہے ہیں, کہیں بدھ متوں سے سیکھ رہے ہیں, کہیں سکھوں سے لے رہے ہیں, تو وہاں سے اس طرح کے گمراہ کن عقیدے انہوں نے لیے ہوئے. اے ائمہ معصومین کے ماننے والو, تمہارا ایمان ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ ایمان کے حکم و اقتدار کے آگے سب نگو ہیں, اور یہ دعویٰ بھی رکھتے ہو کہ اہل بیت پر جو مصیبت اور آفت آئی وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی وجہ سے آئی؟ کبھی تم نے غور کیا کہ جس کے حکم کے آگے کائنات کا ذرہ ذرہ سر نگو ہو, اس پر آفت اور مصیبت کیسے آ سکتی ہے؟ اور جس پر آفت اور مصیبت آ جائے وہ کائنات کے ذرہ ذرہ کا حاکم اور مقتدر اعلیٰ کیسے بن سکتا ہے؟ ہاں, یہ کون لوگ ہیں؟ شیعہ ہیں, کیونکہ ان کے ہاں ان کے 12 امام معصوم ہیں. معصوم کے معنی کہ جن سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. اور یہ گمراہ کن عقیدہ ہے. اگر کوئی معصوم ذات ہے مخلوقات میں تو صرف اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے نبی اور رسول ہیں. اگرچہ وہ بھی کس سے معصوم ہے؟ کسی بڑے گناہ سے. چھوٹی موٹی لغزشیں ہو جانا, ایسی چیزیں ہو جانا جس کا علم نہ ہو, انجانے سے کچھ چیز ہو جانا, ان سے بھی ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں بھولے, آپ کو سہو ہوا, آپ نے بدر کے قیدیوں کے بارے میں وہ فیصلہ کیا جو اللہ کو پسند نہ تھا, سمجھے نا؟ بدر کے قیدیوں کے بارے میں آپ نے جو فیصلہ کیا کہ ان سے فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے, اللہ کو آپ کا یہ فیصلہ پسند نہیں تھا. تو کہنے کا مقصد اس طرح کی چھوٹی موٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں نبیوں سے بھی, لیکن اللہ تعالیٰ نبیوں کو اس غلطیوں پر برقرار نہیں رکھتا. ان کے علاوہ کوئی ذات, کوئی کائنات کے اندر مخلوقات میں سے کوئی معصوم نہیں ہے. لیکن ان کے گمراہ کن عقیدے کے مطابق ان کے امام جو ہے معصوم ہیں,
اور معصوم ہونے کے معنی ان سے کوئی غلطی نہیں ہوتی. اور پھر ان کو بتایا کہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کائنات کا ذرہ ذرہ جو ہے ان کے حکم کے سامنے جو ہے سرنگوں ہیں. کیا معنی سرنگوں ہیں؟ ان کے سامنے تابع ہے، ان کی اطاعت میں ہے، ان کے سامنے جھکا ہوا ہے. تو کہتے ہیں کہ اگر ایسی بات ہے تو پھر ان کے اوپر یہ ظلم جو ڈھائے گئے تم سمجھتے ہو کہ ایسی چیزیں کیسے ہو گئیں؟ جو خود صاحب اقتدار ہیں، کائنات کے ذرہ ذرہ ان کے سامنے جھکا ہوا ہے، تو پھر کیسے جو ہے کوئی ان کے اوپر غالب آ گیا؟ یعنی یہ دعوت فکر ہے ان کو کہ جن کو تم معصوم سمجھ کر اور ان کو صاحب اقتدار کا مالک سمجھتے ہو، ان کو اپنے مشکل کچھ حاجت روا سمجھتے ہو، تو سوچئے ذرا کہ وہ اپنی مشکلیں تو حل نہ کر سکے. جب ان پر خود آفت پڑی تو اپنی آفتوں کو دور نہ کر سکے. اے بزرگان دین اور اولیاء کرام کے ماننے والوں، تمہارا ایمان ہے کہ علی حجویری خزانے عطا کرتے ہیں، خواجہ معین الدین چشتی طوفانوں سے نجات بخشتے ہیں، عبد القادر جیلانی مصائب اور مشکلات دور کرتے ہیں، امام بری کھوٹی قسمتیں کھڑی کرتے ہیں، اور سلطان بھاؤ اولاد سے نوازتے ہیں؟ کبھی تم نے غور کیا جب علی حجویری نہیں تھے تو خزانے کون عطا کرتا تھا؟ جب معین الدین چشتی نہیں تھے تو طوفانوں سے نجات کون بخشتا تھا؟ جب عبد القادر جیلانی نہیں تھے تو مصائب اور مشکلات کون دور کرتا تھا؟ جب امام بری نہیں تھے تو کھوٹی قسمتیں کون کھڑی کرتا تھا؟ جب سلطان بہو نہیں تھے تو اولاد کون دیتا تھا؟ اے بزرگان دین اور اولیاء کرام کے ماننے والوں، کیا ماننے والوں؟ ان کو اپنے مشکل کشا حاجت روا ماننے والوں. کیونکہ ہم چاہتے ہیں اس لفظ کو تھوڑا سا اس کو بیان کر دیا جائے کہ ہم اللہ کے فضل توفیق سے جو بھی صحیح العقیدہ لوگ ہیں، اولیاء کا احترام، ان کی عزت، ان کی قدردانی، یہ ساری چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے فرائض میں سے ہیں، ہمارے دین میں سے ہیں. جو اللہ کے سچے ولی ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، جس قدر کوئی نیک متقی ہے اسی قدر اس کا احترام، اس کی عزت، یہ ساری چیزیں ہمارے دین کا حصہ ہے. لیکن یہاں پر جس ماننے کی بات ہو رہی ہے وہ ان کو اپنے حاجت روا مشکل کشا مان لینا، ان کو رب مان لینا، اللہ کے مقابلے میں رب کھڑے کر دینا. تو اس لحاظ سے ماننے کا معنی، ورنہ ان کو ماننا یعنی ان کو اللہ کے سچی ولی ماننا، یہ ہمارا فرض بنتا ہے. تو اس پر بات کر رہے ہیں مختلف ان لوگوں کے نام لے کر جن کو لوگ اللہ کے ولی سمجھتے ہیں، اور ان کے متعلق مختلف طرح کے ان کے عقیدے منسوب ہیں. علی حجویری کون ہے؟ یہ کیا کہتے ہیں اس کو؟ جس کو داتا کہہ رہے ہیں، داتا کہہ رہے ہیں، اس کو داتا کا نام دیا جاتا ہے. تو یہ داتا کا نام جس کو دیا جاتا ہے علی حجویری، اور یہ داتا کا لفظ کہنا کیا خیر، جائز ہے ناجائز ہے؟ اگر آدمی جان بوجھ کر کہے گا، اس عقیدے کو سمجھتا ہوا کہے گا، تو ممکن ہے دین سے خارج ہو جائے. کس لیے؟ کہ اس نے اللہ کے مقابلے میں کسی اور کو داتا بنا دیا. داتا حقیقی معنی اللہ کی ذات ہے. انک انت الوہاب، ہاں وہاب ہے عربی کے اندر، جس کا معنی اردو میں داتا بنتا ہے، کہ تو ہی عطا کرنے والا، دینے والا ہے، رزق دینے والا، روزیہ دینے والا اللہ کی ذات ہے. اس لیے تو ان کے بارے میں کہ وہ خزانے عطا کرتے تھے، معین الدین چشتی جو ہے طوفانوں سے نجات دیتے تھے، اس طرح کی ساری چیزیں. تو سوال ہے کہ جب یہ بزرگ نہیں تھے تو تمہارے یہ کام کون کرتا تھا؟ یہ بزرگ کب کے ہیں؟ کتنے سالوں کے ہیں؟ کسی کو 500 سال ہوئے ہوگے، کسی کو 600 سال، کسی کو 1000 سال کہہ لیجئے، جس طرح کہ عبد القادر جیلانی ہے، کسی کو 1000 سال. اور دنیا کب سے ہے؟ ہاں جی، دنیا کب سے ہے؟ یعنی دنیا تو لاکھوں سالوں سے، بلکہ سائنسدانوں کے اعتبار سے تو پتہ نہیں کتنے ملین اور ٹریلین سالوں سے ہے. تو اس وقت سے لے کر جو کائنات کی حاجتیں پورے کرنے والے کون تھے؟ یہ تو ابھی 400-500 سال پہلے کو آیا ہے، اس سے پہلے کون تھے جو دنیا کی حاجتیں پوری کرتے تھے، ان کے معاملات چلاتے تھے؟ یعنی ایک دعوت فکر ہے کہ جس پر آدمی سوچ کر سمجھ سکتا ہے کہ میں اس عقیدے کو جو اپنایا ہوا ہوں، یہ عقیدہ کس قدر غلط ہے، اس کی کیا بنیاد ہے. جی اے دنیا کے لوگوں، میری بات ذرا غور سے سنو. اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات میں تضاد کبھی نہیں ہو سکتا، لیکن تمہارے عقائد و افکار میں موجود تضاد اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ عقائد و افکار اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ نہیں. تو پھر اے دنیا کے لوگوں، آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جس کی تعلیمات میں کوئی تضاد نہیں،
جو بنی نوع انسان کی روح کی آسودگی اور جسم کو آزادی بخشتا ہے، جو بنی نوع انسان کو احترام، عزت اور عظمت عطا کرتا ہے، جو بنی نوع انسان کو امن، سلامتی، عدل و انصاف، مساوات و حریت، اخوت و محبت جیسی اعلیٰ اقدار کی ضمانت دیتا ہے، جو بنی نوع انسان کو جہنم کی آگ سے نجات دلاتا ہے، وہ ایک کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ ترجمہ صحیح کر لیں، اللہ کے سوا کوئی الہ، ویسے تو انہوں نے الہ لکھا ہوا ہے، لیکن آپ اگر یعنی کہ اپنے مفہوم میں ترجمہ کرنا چاہیں گے تو اللہ کے سوا کو معبود برحق نہیں، ویسے تو لفظی معنی الہ کا صحیح ہے، لا الہ، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، لیکن الہ کا معنی کیا ہے؟ معبود۔ اب معبود تو ہیں بھی دنیا کے اندر، معبود کا معنی کیا ہے؟ کہ اللہ جس کی بھی عبادت کی جاتی ہو، جس کی بھی عبادت کی جاتی ہو، چاہے وہ حق کے ساتھ ہو یا باطل کے ساتھ ہو، معبود ہے۔ تو اس لیے ہم کہیں گے کہ معبود برحق یا حقیقی معنوں میں معبود، سچی عبادت کے لائق وہ صرف اللہ کی ذات ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، کیا بہت سے متفرق رب بہتر ہیں یا وہ ایک اللہ جو سب پر غالب ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله الامین، والعاقبۃ للمتقین، اما بعد، قیامت کے روز انسان کی نجات کا انحصار دو باتوں پر ہوگا، سب سے پہلا ایمان اور دوسرا عمل صالح۔ ایمان سے مراد ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان، رسالت اور آخرت پر ایمان، فرشتوں اور کتابوں پر ایمان، اچھی یا بری تقدیر پر ایمان۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سے اول لا الہ الا اللہ کہنا ہے، یعنی ایمان کی بنیاد کلمہ توحید ہے۔ اعمال صالحہ سے مراد وہ اعمال ہیں جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق ہوں۔ بلا شبہ نجات اخروی کے لیے اعمال صالحہ بہت اہمیت رکھتے ہیں، لیکن عقیدہ توحید اور اعمال صالحہ دونوں میں سے عقیدہ توحید کی اہمیت کہیں زیادہ ہے۔ قیامت کے روز عقیدہ توحید کی موجودگی میں اعمال کی کوتاہیوں اور لغزشوں کی معافی تو ہو سکتی ہے، لیکن عقیدہ میں بگاڑ، کافرانہ، مشرکانہ یا توحید میں شرک کی آمیزش کی صورت میں زمین و آسمان کی وسعتوں کے برابر صالح اعمال بھی بیکار و عبث ثابت ہوں گے۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافر لوگ اگر روئے زمین کے برابر سونا صدقہ کریں تو ایمان لائے بغیر ان کا یہ صالح عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به اولئك لهم عذاب اليم وما لهم من ناصرين۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور کفر ہی کی حالت میں مرے، ان میں سے کوئی اگر اپنے آپ کو سزا سے بچانے کے لیے روئے زمین بھر کر بھی سونا یا فدیہ کر دے تو اسے قبول نہ کیا جائے گا، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے اور ایسے لوگوں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ ہم نے اس کے بارے میں بھی توحید کی تعریف کرتے ہوئے اسی چیز کا بیان کر رہے تھے کہ توحید کس قدر اہمیت کی حامل ہے اور دین کے اندر اس کا کیا مقام ہے، کہ باقی اعمال کی کوتاہی غلطی اس کی معافی ہو سکتی ہے، لیکن عقیدہ کی، توحید کی غلطی، یہ وہ غلطی ہے جو ناقابل معافی ہے۔ تو قیامت کے دن اگر کافر زمین بھر کر کی سونے چاندی کی لے آئے، اور آیت میں تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ دینا چاہیں، ان لدین کافر یعنی کہ دینا چاہیں تب، لیکن اللہ تعالیٰ خود ان کو پیشکش کریں گے۔ صحیح حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ کافر کو اللہ تعالیٰ پیشکش کرے گا، اگر تجھے اختیار دیا جائے کہ تو زمین بھر کر سونے کی لے آئے اور تجھے جہنم سے آزاد کر دیا جائے تو کیا اس کے لیے تیار ہے؟ کافر کہے گا میں تیار ہوں۔ پہلی بات تو زمین بھر کر سونے کی لائے گا کہاں سے؟ آج ہم
وہ چند گرام سونے کے پیچھے پوری زندگی کھپا دیتے ہیں، چاہے جائے کہ زمین بھر کر سونے کی لائے، تو یہ بھی ایک وہ چیز ہے جو ناممکن ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس ان کے اس ناممکن چیز کو بھی پیش کر رہا ہے کہ کافر کو یہ بھی موقع مل جائے کہ زمین بھر کر سونے کی اگر وہ اکٹھی کر سکتا ہو، کیسے بھی کیوں نہ اکٹھی کرے، تب بھی آپ اپنے آپ کو وہ جہنم سے چھڑانے کے لیے اتنا بھی سونا دینے کے لیے تیار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرمائیں گے کہ میں نے تم سے دنیا سے بہت آسان کام طلب کیا تھا، یہ کام جو تم کہہ رہے ہو بڑا مشکل ہے زمین بھر کر سونے کی لانا، میں نے تم سے بہت آسان کام طلب کیا تھا، وہ کیا تھا کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا، بس اتنا سا کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا۔ تو اس آسان کام کو نہیں کر سکا زمین بھر کر سونے کی، تو کہاں سے لائے گا؟ یعنی یہاں پر اس بات کی ان کے طرف توجہ دلائی جا رہی ہے کہ قیامت دن کافر کی حسرت کا افسوس کا کیا حال ہوگا، اور کس قدر وہ جہنم سے اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے ہر طرح کی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہوگا۔ بلکہ قرآن کریم میں کیا فرماتے ہیں کہ کافر کیا تمنا کرے گا کہ اگرچہ اس کے ماں باپ کو، اس کی بی بچوں کو، اس کے جو بھی اس کے رشتہ دار ہیں، سبھی کو لے لیا جائے لیکن اس کو چھوڑ دیا جائے۔ یعنی قیامت کے دن ہر طرح کے مال، ہر طرح کے رشتے، ہر طرح کے جو بھی کچھ انسان دینے کے ان کے دے سکتا ہو دینے کے لیے تیار ہوگا، لیکن وہ دن ہے کہ جب کسی چیز کا کوئی فدیہ نہیں ہوگا سوائے انسان کے اپنے عمل کے۔ گویا نہ صرف یہ کہ ان کے نیک اعمال ضائع ہوں گے بلکہ عقیدہ کفر کی وجہ سے انہیں دردناک عذاب بھی دیا جائے گا، اور کوئی ان کی مدد یا سفارش بھی نہیں کر سکے گا۔ سورہ انعام میں انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی مقدس جماعت حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت نوح، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت ایوب، حضرت یوسف، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ، حضرت اسماعیل، حضرت یسع، حضرت یونس اور حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر خیر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر کہیں ان لوگوں نے شرک کیا ہوتا تو ان کے سب نیک اعمال ضائع ہو جاتے۔ یعنی یہ آیت جو ہے بڑی غور طلب ہے اس لحاظ سے کہ یہ کون جن کا ذکر ہو رہا ہے، سبھی اللہ کے نبی اور رسول ہیں، اور نبی اور رسولوں سے بڑھ کر کوئی کائنات میں نہیں ہوتا، لیکن اگر وہ بھی شرک کر بیٹھتے، بلو اشراکو، اگر وہ بھی شرک کر بیٹھتے، لحبط عنہم ما کانوا یعملون، تو ان کے بھی تمام اعمال، منصب نبوت تو وہ تو کیا، رسالت تو ان کی کیا، بلکہ ان کی کوئی نیک اعمال بھی جو تھے وہ بھی سارے کے سارے برباد ہو جاتے، جسے پتہ چلتا ہے کہ شرک جو ہے وہ کتنا گھناؤنا جرم ہے۔ شرک کی مذمت میں قرآن مجید کی دیگر آیات ملاحظہ ہو، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہاری طرف اور تم سے پہلے گزرے ہوئے انبیاء کی طرف یہ وحی بھیجی جا چکی ہے کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارا کیا کرایہ عمل، تمہارا کیا کرایہ عمل ضائع ہو جائے گا اور تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ فلا تدعوا مع الله الها اخر فتكون من المعذبين، پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہ پکارو ورنہ تم بھی سزا پانے والوں میں شامل ہو جاؤ گے۔ مذکورہ بالا آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پیغمبر سید المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے بڑے فیصلے کن اور دو ٹوک انداز میں یہ بات ارشاد فرما دی ہے کہ شرک کا ارتکاب اگر تم نے بھی کیا تو نہ صرف یہ کہ تمہارے سارے نیک اعمال ضائع کر دیے جائیں گے بلکہ دوسرے مشرکین کے ساتھ جہنم کا عذاب بھی دیا جائے گا۔ سورہ مائدہ میں ارشاد مبارک ہے انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس پر اللہ تعالیٰ نے جنت حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ سورہ نساء کی ایک آیت میں ارشاد ربانی ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ کی یہاں شرک کی بخشش ہی نہیں اس کے سوا اور سب کچھ معاف ہو سکتا ہے جسے وہ معاف کرنا چاہے۔ ان دونوں آیتوں سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں شرک ناقابل معافی ہے، گناہ ہے۔
شرک کے علاوہ کوئی دوسرا گناہ ایسا نہیں جسے اللہ تعالیٰ نے ناقابل معافی قرار دیا ہو یا جس کے ارتکاب پر جنت حرام کر دی ہو۔ سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے حالت شرک میں مرنے والوں کے لیے بخشش کی دعا تک کرنے سے منع فرما دیا۔ ارشاد مبارک ہے، ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم۔ نبی اور اہل ایمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ مشرکوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں چاہے وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، جبکہ ان پر یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ وہ جہنمی ہیں۔ اب شرک کی مذمت میں چند احادیث، یعنی ان آیات سے ہمیں شرک کی قباحت کا اندازہ ہوتا ہے کہ کس قدر گھنونا جرم ہے کہ جس کے نہ معاف کرنے کا اللہ نے فیصلہ کر دیا، جس کے کرنے والے کے اوپر جنت کو حرام کر دیا، اور جس طرح ذکر کیا انہوں نے کہ کوئی دوسرا اسلام کے اندر ایسا جرم نہیں ہے کہ جس کے کرنے والے پر جنت حرام ہو سوائے شرک کے، کہ شرک ایسا جرم کہ جس کے کرنے والے پر جنت حرام، بلکہ آخری آیت میں جس طرح ذکر کیا ہے کہ ہم ان کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کر سکتے۔ اور یہ آیت بڑی ہمیں دعوت فکر دیتی ہے اس لحاظ سے کہ ہمیں کس قدر ضرورت ہے اپنے عقیدوں کی اور اپنے گھروں کے، اپنے خاندانوں کے، اپنے رشتہ داروں کے عقیدوں کی اصلاح کی۔ یعنی فرض کرو اگر کسی کے ماں باپ میں سے کوئی ایسا شخص ہو کہ جو اس طرح کے مشرکانہ عقائد میں مبتلا ہو، اور اگر وہ اسی شرک پر مر گیا، اسی عقیدے پر مر گیا، تو اسلام کی روح سے آپ اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھ سکتے، آپ اس کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کر سکتے۔ آپ کے چچا ابو طالب فوت ہوئے، اور یہ وہ شخص تھا ابو طالب جس نے آپ کی بہت بڑی خدمت کی، اور صرف آپ ہی کی نہیں بلکہ آپ کے دین کی بھی۔ جب تک وہ زندہ رہے، کافروں کے سامنے ایک جو ہے وہ پہاڑ کی طرح کھڑے رہے، کافر آپ کا کوئی نقصان نہیں کر سکے، اس قدر اس کی خدمات تھی دین کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ اسی آپ کی بہت کوشش تھی کہ وہ اسلام لے آئے، لیکن اسلام نہ لائے، کفر پر، شرک پر فوت ہو گئے۔ تو آپ نے کیا فرمایا کہ اگر جب تک اللہ تعالیٰ مجھے منع نہیں کرے گا، میں تیرے لیے بخشش کی دعا کروں گا۔ اللہ نے یہ آیت نازل کر دی، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا، کہ نبی کے لیے اور کسی مومن کے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے کہ کسی ایسے شخص کے لیے دعا کرے جو شرک پر مر گیا ہو، چاہے وہ ان کا قریبی بھی کیوں نہ ہو۔ اللہ نے آیت نازل کر کے آپ کو دو ٹوک منع کر دیا کہ آپ ان کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کر سکتے۔ اس طرح کا واقعہ احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے حوالے سے آتا ہے کہ آپ صحابہ کے ساتھ کہیں جا رہے تھے، کسی جنگ سے واپس لوٹ رہے تھے، تو آپ نے ایک جگہ سے گزرے تو صحابہ کو ٹھہرنے کا حکم دیا اور خود تھوڑا ان سے دور جاتے ہیں، اور جا کر جیسے پہلے دعا کرتے ہیں، کچھ مانگتے اللہ سے، اس کے بعد روتے ہیں۔ تو عمر فاروق آپ کے پاس آئے، آپ کے قریب آئے، اور فرمایا کہ اگر آپ ہمیں بتا سکیں کوئی ایسی چیز ہو کہ جس میں ہم بھی آپ کے ساتھ شریک ہوں، اگر کوئی افسوس کی بات ہے، کوئی رونے کی بات ہے، تو ہم بھی آپ کے اس غم میں شریک ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ میری ماں کی قبر ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کہاں فوت ہوئی تھی؟ ابوا نام کی جگہ جو ہے مکہ اور مدینہ کے درمیان، جو اس وقت سعودیہ کے شہر رابغ، جو ساحلی شہر ہے، اس کے قریب جگہ ہے، تو وہاں سے آپ گزر رہے تھے۔ آپ میں کہ یہ میری ماں کی قبر ہے، میں نے اللہ تعالیٰ سے اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی اجازت مانگی، تو اللہ نے مجھے اس کی زیارت کی اجازت دے دی کہ اپنی ماں کی قبر کی زیارت کر سکتے ہو، لیکن جب میں نے اللہ تعالیٰ سے اپنی ماں کے لیے بخشش کی اجازت مانگی تو اللہ نے مجھے اس سے منع کر دیا، اور مجھے اس بات پر رونا آتا ہے کہ میں اپنی ماں کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کر سکتا۔ یعنی دیکھیے بھائیو کہ معاملہ کتنا خطرناک ہے، کتنا حساس ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کے لیے دعا نہیں کر سکتے، اور اس کے بعد بھی اگر آپ کو کوئی مختار کل کہے، اللہ کے اختیار آپ کو دے دے، تو آپ فرماتے ہیں کہ مجھے اس بات پر رونا آ رہا ہے کہ میں اپنی ماں کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کر سکتا۔ اور بعض علماء کا کہنا ہے کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی۔ تو علی کل حال کہنے کا مقصد یہ ہے
کہ شرک کا ہمیں ان چیزوں سے اندازہ ہوتا ہے. اور آگے ہم مزید پڑھیں گے شرک کے حوالے سے کہ یہ کتنا گناہ جرم ہے, اس کو کس قدر ہمیں پہچاننے کی ضرورت ہے, اور کس قدر ہمیں اس کے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو, اپنے خاندانوں کو اور اپنے بڑے بوڑھوں کو اس سے بچانے کی ضرورت ہے. اب شرک کی مذمت میں چند احادیث مبارکہ بھی ملاحظہ ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 10 نصیحتیں فرمائی, جن میں سر فہرست یہ نصیحت تھی, لا تشرک باللہ شیئاً وإن قتلت أو حرقت, یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, خواہ قتل کر دیا جاؤ یا جلا دیا جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ساتھ ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا, جادو کرنا, ناحق قتل کرنا, یتیم کا مال کھانا, سود کھانا, میدان جنگ سے بھاگنا, بھولی بھالی مومن عورتوں پر تہمت لگانا. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک بندے کے گناہ معاف کرتا رہتا ہے جب تک اللہ اور بندے کے درمیان حجاب واقع نہ ہو. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حجاب سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, حجاب کا مطلب یہ ہے کہ انسان مرتے دم تک شرک میں مبتلا رہے. مذکورہ بالا آیات و احادیث سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ شرک ہی وہ گناہ ہے جس کے نتیجے میں انسان کی ہلاکت اور بربادی یقینی ہے. چند مثالیں ملاحظہ ہو. قیامت کے روز حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ آزر کی بخشش کے لیے سفارش کریں گے, تو جواب میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے, انی حرمت الجنت علی الکافرین, میں نے جنت کافروں کے لیے حرام کر دی ہے. یہ کہہ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سفارش رد کر دی جائے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا جناب ابو طالب کے بارے میں کون نہیں جانتا کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارک کے بعد ہر مشکل وقت میں بڑی جرت اور استقامت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا. قریش مکہ کے ظلم و ستم اور بے پناہ دباؤ کے سامنے آہنی دیوار بن کر کھڑے ہو گئے. شعب بن ابی طالب شعب ابی طالب کے ایام اسیری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھرپور ساتھ تھا, ساتھ دیا. ابو جہل وغیرہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا ارادہ کیا تو بنو ہاشم اور بنو مطلب کے نوجوانوں کو اکٹھا کر کے حرم شریف میں ابو جہل کو علی الاعلان مرنے مارنے کی دھمکی دی. جناب ابو طالب زندگی بھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسی طرح ساتھ دیتے رہے. جس سال جناب ابو طالب کا انتقال ہوا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے غم کا سال, عام الحزن قرار دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خونی تعلق اور دینی معاملات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھرپور حمایت کے باوجود ایمان نہ لانے کی وجہ سے جناب ابو طالب جہنم میں چلے جائیں گے. ایک شخص عبداللہ بن جدعان کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا, وہ صلہ رحمی کرنے والا اور لوگوں کو کھانا کھلانے والا شخص تھا, کیا اس کی یہ نیکیاں قیامت کے روز اس کے کام آئیں گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نہیں, کیونکہ اس نے عمر بھر ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا, رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین, اے میرے رب قیامت کے روز میرے گناہ معاف فرمانا. یہ آیت صحیح کر لیں, رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین, میم کے اوپر زبر ہے. یعنی اس کا نہ اللہ تعالیٰ پر ایمان تھا نہ قیامت کے دن پر, لہذا اس کی ساری نیکیاں اور صالح اعمال برباد ہو جائیں گے. مذکورہ بالا حقائق سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ عقیدہ توحید کے بغیر نیک اور صالح اعمال اللہ تعالیٰ کے ہاں ذرہ برابر اجر و ثواب کے مستحق نہیں سمجھے جائیں گے. جی ہاں, میں یہاں پر بہت اہم باتیں سننے میں ملی ہیں اور سبق آموز باتیں, اس لحاظ سے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم دنیا میں کوئی خیر کے کام کر رہے ہیں, کوئی چیریٹی کے کام ہیں, لوگوں کو کھلا پلا رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ کوئی نیکی کر رہے ہیں تو بس یہ چیز بہت بڑی ہے اور کافی ہے. اس کے ساتھ عقیدے کی, توحید کی, یا بعض اوقات نیک اعمال کی, یعنی نماز روزے کی, ان چیزوں کی ضرورت بھی نہیں رہتی. تو یہاں پر ہمیں خصوصاً آخری واقعہ جو انہوں نے ذکر کیا ہے, عبداللہ بن جدعان نام کا آدمی کا, مکہ کا آدمی تھا اور اس قدر سخی تھا, اس قدر سخاوت تھی اس کی کہ کھانے کا ٹائم ہوتا تو اس کا آدمی پہاڑ پر چڑھ کر اعلان کرتا کہ عبداللہ بن جدعان کا دسترخوان لگ چکا ہے, جس نے کھانا کھانا ہے آ جائے, یعنی دعوت عام ہوتی تھی, اس قدر سخاوت اس کی. تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پوچھتی ہیں, کیا
اس کی یہ سخاوت اس کے کام آئے گی؟ آپ مائیں کہ ہرگز نہیں. کس لیے؟ کہ بنیاد بھائیو ایمان ہے، بنیاد عقیدہ ہے. جب تک عقیدہ صحیح نہیں ہے، جب تک ایمان نہیں ہے، اس وقت تک کچھ بھی کیوں نہ انسان کر لے، اس کو کسی چیز کا فائدہ نہیں. وہ سوال کرنے والا کہہ سکتا ہے کہ آخر اس کی یہ نیکیاں جو ہیں، آخر نیکی ہے تو صحیح نا، کسی حد تک نیکی ہے، ایک لحاظ سے لوگوں کے ساتھ اللہ کے مخلوقات کے اوپر احسان ہے، نیکی ان کے ساتھ، اس کا صلہ پھر اس کو نہیں ملے گا کیا؟ اللہ تعالیٰ کافروں کو جو صحیح مومن نہیں ہوتے ان کو ان چیزوں کا صلہ دنیا کے اندر دے دیتا ہے. وہ دنیا کے اندر کیسے ملتا ہے؟ کبھی تو ان کی روزی کو وسیع کر کے، ان کا رزق کھلا کر دیا، روزی وسیع کر دی، ان کی شہرت ہوگی، ان کی عزت ہوگی دنیا کے اندر. حاتم طائی کا نام آج سے ہزاروں سال پہلے مر چکا، ختم ہو چکا، لیکن آج تک اس کے سخاوت کے قصے کہانیاں لوگ پڑھتے سنتے کہتے ہیں. کہنے کا مقصد، بعض اوقات اللہ تعالیٰ اس کی شہرت اس کو دے دیتا ہے، کبھی اس کو مال دے دیتا ہے، کبھی اس کو دنیا کے اندر ہی اس کی ان نیکیوں کا صلہ اور اجر اس کا بدلہ دے دیتا ہے، تاکہ قیامت کے دن کے لیے اس کے لیے کچھ نہ رہ جائے. اس لیے ایمان بنیاد ہے. آدمی باقی جتنے بھی نیک اعمال کر لے، جب تک ایمان نہیں ہے اس کی نیکی کا کچھ کسی کو فائدہ نہیں. اور اس سے ہمیں اس بات کا یعنی کہ علم ہونا چاہیے کہ بعض اوقات لوگ جو صرف انہی خیراتی کاموں پر توجہ دیتے ہیں اور اس کے بعد دین ایمان کی کوئی فکر نہیں ہوتی، تو ایسے خیراتی کاموں کا ٹھیک ہے دنیا کے اندر تو کوئی فائدہ ہو جائے گا، لیکن آخر میں اس کا کچھ فائدہ نہیں. ایک چیز. دوسری چیز کہ ہم بعض اوقات ایسے لوگوں کے اس طرح کے کاموں سے دھوکہ کھاتے ہیں اور ان کو مثالی مسلمان بنا کے پیش کرتے ہیں، مثالی مسلمان بنا کے ان کو پیش کرتے ہیں کہ دیکھیے فلاں نے اس طرح کا کام کیا، فلاں کی اس قدر چیٹی کے پروگرام. لیکن بھائیو ٹھیک ہے اس کے یہ پروگرام اچھے ہیں، لوگوں کی خدمت، اللہ کی مخلوق کی، یعنی اس لحاظ سے ان کے اوپر احسانات بہت اچھی چیز ہے، لیکن جب تک ایمان بنیاد نہیں ہے، ایمان اور عقیدہ نہیں ہے، اس وقت تک اس کا یہ کچھ بھی نہیں. اس لیے ہمیں اس طرح کی چیزوں سے دھوکہ کھانے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی ہم اگر کہیں تو ایک طرف ایک وہ شخص ہے کہ جو پوری دنیا پر دن رات خرچ کر رہا ہے لیکن شرک ہے، ایمان نہیں ہے، اور اس کے مقابلے میں ایک وہ شخص کہ جس کے پاس کوئی ایک پائی بھی نہیں کہ وہ خرچ کر سکے لیکن سچی توحید اور عقیدے پر ہے، تو یہ شخص جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں دوسرے آدمی کی نسبت کہیں زیادہ بہتر ہے، بلکہ ہے ہی اصل یہی شخص، کیونکہ دوسرے آدمی کو جو ملا ہے کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے. ایمان کی نعمت اس کے پاس نہیں ہے، اصل بھائیو ایمان کی نعمت ہے جس کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے. بارک اللہ فیکم. اس کتاب کا دیباچہ آپ دیکھتے ہیں کہ کافی لمبا ہے، تقریباً 95 پیج کا دیباچہ بھی کہہ لیں، یا اس میں مزید انہوں نے شرک کے حوالے سے اور ہمارے ملکوں میں خاص طور پر جو شرک کے بعد مظاہر ہیں، اس کی شکل صورتیں ہیں، ان کو تفصیل سے بیان کیا ہے. تو ہم اس دیباچے کو تفصیلاً پڑھیں گے. یعنی پہلے ہمارا انداز کیا ہوتا تھا کہ دیباچہ ہم سرسی طور پر پڑھتے تھے، لیکن چونکہ اس کتاب میں دیباچے کے اندر ہی سارا کچھ انہوں نے نچوڑ بیان کر دیا ہے جو ہمیں جس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، تو ہم چاہیں گے کہ بھائی یہاں پر جو پڑھتے ہیں اس کو ذرا جا کر مطالعہ کیا کریں، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ان کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے اور لوگوں کو بھی سمجھانے کی بتانے کی ضرورت ہے، کہ تاکہ اس طرح کے گمراہ کن عقیدوں سے خود بھی بچیں اور لوگوں کو بھی بچا سکیں.